أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخصتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون وعدہ دیا ہے اللہ تعالیٰ نے منافق مرد اور منافق عورتوں کو اور کافروں کو دوزخ کی آگ کا جو اس میں ہمیشہ پڑے رہیں گے بس وہی ان کے لیے کافی ہے یعنی یہ سزا اور اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت کی اور ان کے لیے برقرار رہنے والا عذاب ہے جس طرح تم سے اگلے لوگ زیادہ تھے تم میں سے زور میں یعنی طاقت میں اور زیادہ رکھتے تھے مال اور اولاد پھر فائدہ اٹھا گئے اپنے حصے سے پھر فائدہ اٹھایا تم نے اپنے حصے سے جیسا کہ فائدہ اٹھا گئے تم سے اگلے لوگ اپنے حصے سے اور تم بھی چلتے ہو انہی کی چال وہ لوگ مٹ گئے ان کے اعمال دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور وہی لوگ نقصان میں پڑنے والے ہیں یعنی یہ جو سزا بیان کی گئی منافقین کے لیے ایسی کافی سزا ہے کہ جس کے بعد دوسری سزا کی ضرورت ہی نہیں رہتی اور شاید یہ مطلب ہو کہ دنیا میں بھی خدا کے پھٹکار یعنی لعنت اس کا اثر برابر ان پر پہنچتا رہے گا یا پھر یہ جملہ پہلے جملے کی تاکید کے لیے آیا ہے دنیاوی لذائز کا حصہ جو ان کے لیے مقدر تھا اس سے انہوں نے فائدہ اٹھا لیا اور آخری انجام کی بالکل پرواہ نہیں کی تم لوگ بھی انہیں کی طرح آخری انجام کے تصور سے غافل ہو کر دنیا کے متاع فانی سے جتنا مقدر حصہ پا رہے ہو اور ساری چال ڈھال انہیں کسی رکھتے ہو تو سمجھ لو کہ جو حشر ان کا ہوا وہی تمہارا بھی ہو سکتا ہے ان کے پاس مال اور اولاد اور جسمانی قوتیں تم سے زائد تھی پھر انتقام الہی کی گرفت سے نہ بچ سکے تو تم کو کس چیز پر بھروسہ ہے جو خدائی سزا سے اس قدر بے فکر ہو کر بیٹھ گئے ہو یاد رکھو کوئی دنیاوی اخروی برکت اور کرامت انہیں نصیب نہ ہوئی یعنی ان منافقین کو باقی دنیاوی لذائز کا جو حصہ بظاہر ملا وہ فی الحقیقت ان کے حق میں استدراج یعنی ڈھیل اور عذاب تھا جیسا کہ دو رکوع پہلے اس کی تفصیل گزر چکی فلا تعجب کا اموالہم ولا اولادہم یعنی ان کے مال اور اولاد آپ کو تعجب میں نہ ڈالے تفصیل وہاں پر گزر چکی اور اس سے پہلے بھی کئی موقع پر یہ مضمون وضاحت کے ساتھ گزرا ہے سورہ توبہ کی دو آیتیں تلاوت کی گئی منافقین کا بیان چل رہا تھا گزشتہ کل جہاں بات مکمل ہوئی اس کا مختصر خلاصہ یہ تھا کہ منافق مرد اور منافق عورتیں آپس میں سب ایک جیسے ہی ہیں اور ان کے دیگر خرابیوں میں سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ یامرون بالمنکر وینہون عن المعروف بری باتوں کا حکم کرتے ہیں اور بھلی باتوں سے روکتے ہیں یعنی جو ایمان والے کرتے ہیں اس کا الٹ کرتے ہیں پھر انہوں نے اپنے ہاتھوں کو بند کر دیا یعنی جو مال و دولت اللہ نے دے رکھا ہے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا تو نتیجہ کیا نکلا یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سے بے خبر ہونے کی وجہ یا اللہ کی کما قسمت نہ ہونے کا نتیجہ ہے تو انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی ان کو بھلا دیا یعنی انہوں نے اللہ کے احکام کے طاعت و فرما برداری نہیں کی تو اللہ نے رحم و کرم عفو و درگزر کے ساتھ ان کا معاملہ نہیں فرمایا
تو یہ منافقین فاسق ہیں، اللہ نے ایسے منافقین سے وعدہ کر رکھا ہے، اور کافروں سے جہنم کی آگ کا کہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اس سے پہلے بتلا دیا گیا جہنم کے سات طبقات ہیں، تو ایک خاص کافروں کے لیے، ایک مشرکین کا، ایک یہود و نصارہ کا، ایک مجوس، اور سب سے نچلا طبقہ منافقین کا ہوگا، کیونکہ ان کا جرم بڑا ہے، اس کے اعتبار سے سزا بھی بڑی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے منافق مردوں، منافق عورتوں اور کافروں سے جہنم کی آگ کا وعدہ گیا ہے، جو اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہی عذاب ان کے لیے کافی ہے، یعنی یہ سزا اتنی بڑی ہے کہ اب اس کے بعد کسی اور سزا کی ضرورت یہ باقی نہیں رہتی۔ اور سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ لعنہم اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت فرمائی، اور جب لعنت کی نسبت اللہ کی طرف ہوتی ہے تو مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ان کو اپنے رحمت سے دور کر دیا۔ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهَ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا، اللہ جس پر لعنت فرمائے اس کا کوئی بھی مددگار نہیں ہو سکتا۔ اللہ جس کو اپنے رحمت سے دھتکار دیں اس کا کون مددگار ہو سکتا ہے؟ اور مزید برآں لَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ، کہ ان کے لیے قائم رہنے والا عذاب ہے، یعنی کبھی چھٹی بھی نہیں ہوگی، نہ عذاب کے اندر تخفیف ہوگی۔ اب اس کے بعد ہم لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے، جو آیت قابل غور و فکر ہے، ارشاد فرما جیسے تم سے پہلے کچھ لوگ گزر چکے، وہ تم میں مال میں بھی، طاقت میں بھی، اولاد میں بھی، جاہ و عشمت میں بھی تم سے بڑھ چڑھ کر تھے، لیکن ان کا انجام کیا ہوا، تو تم نے اسے کیا عبرت حاصل کی؟ فاستمتعتم بخلاقکم، کہ جیسا انہوں نے اپنے اپنے حصے سے فائدہ اٹھایا، تم بھی اپنے اپنے حصے سے فائدہ اٹھا رہے ہو، جیسا کہ ان لوگوں نے فائدہ اٹھا جو تم سے پہلے گزر چکے۔ وخذتم کالذی قازو، اور تم بھی انہیں کی طرح ان کے نقش قدم پر چلنے لگ گئے، جیسا کہ وہ لوگ چلے تھے۔ اس حدیث کو ہمارے پیش نظر ہونا چاہیے، جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جس اس آیت کی تشریح سمجھ میں آتی ہے۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم لوگ بھی اپنے سے پہلے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے، حتیٰ کہ فرمایا اس میں سے کوئی اگر گوہ کے بل میں، گوہ یعنی اپنے علاقے میں گھوڑ پڑ کہتے ہیں اس کو، اگر کوئی گھوڑ پڑ کے بل میں اگر داخل ہوا ہے، تو تم بھی اس کے اندر برابر کے داخل ہو جاؤ گے۔ یعنی کیا مطلب ہوا؟ کہ تم یہود و نصارہ کی تقلید کرو گے، منافقین کے چال چلو گے۔ اس سے وسعت مومنین، یا وہ لوگ مراد ہیں جن کے اللہ کے احکام کے اطاعت و فرما برداری ان کی زندگی کا جز نہیں ہے، باقی جو نیک و صالح ہیں وہ اس سے خارج ہیں۔ چنانچہ آج آپ دیکھیے کتنے سارے معاشرت کے اندر یا معاملات میں امت مسلمہ یہود و نصارہ کی تقلید کر رہی ہے۔ علامہ اقبال نے صاف طور پر فرمایا وزا میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، کہ یہ مسلمان ہیں کہ جنہیں دیکھ کے شرم آئی یہود۔ آج آپ دیکھیے ہمارے نوجوان ماڈرن کٹنگ بنا کر نکل رہے ہیں، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا، بدن انسانی کے بال جانے سر کے، یا تو وہ پورے صاف ہوں یا پھر زلفے رکھنے کی اجازت ہے، لیکن آدھا سر منڈا کر آدھا کھلا رکھ دیا اور آدھا گھوم رہا ہے اس کو بال بڑھا کر، یہود و نصارہ کی تقلید نہیں تو کیا ہے؟ اور نوجوانوں کو اس کا احساس بھی نہیں۔ اور کتنی سخت وعید ہے کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اسے کے ساتھ ان کا حشر فرمائے گا۔ شادی بیاہ کے معاملات کے اندر دیکھیے، مال کو معیار بنایا گیا، یہ یہود کا طریقہ ہے، اور اگر حسن کو معیار بنا کر نکاح کرتے ہیں تو یہ نصارہ کا طریقہ ہے۔ امت محمدیہ کا طریقہ یہ ہے کہ دین کو معیار بنایا جائے۔ تو اس آیت میں اسی کو بیان کیا گیا، ذرا اپنے بارے میں بھی غور کرو، جو لوگ تم سے پہلے گزر چکے، کان اشد منکم قوۃً واکثر اموالاً و اولادا، یعنی وہ طاقت میں بھی تم سے بڑے ہوئے تھے، مال بھی تم سے زیادہ تھا، اولاد بھی تم سے زیادہ تھی، لیکن یہ ساری چیزیں ان کے کچھ بھی کام نہیں آئی۔ انہوں نے اس دنیا میں تو فائدہ اٹھا لیا اور آخرت میں خالی ہاتھ چلے گئے۔ اولئک حبطت اعمالہم، ان تمام لوگوں کے اعمال دنیا میں بھی برباد ہو گئے اور آخرت میں بھی۔ برباد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس پر کوئی اجر اور ثواب ان کو نہیں ملے گا۔ اولئک هم الخاسرون، یہی وہ لوگ ہیں جو نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اس آیت سے ہم کو ڈرایا گیا، چنانچہ ہم غور و فکر کریں کہ کہیں غیر محسوس طریقے سے یہود و نصارہ یا مشرکین کی تخلیق تو نہیں ہو رہی ہے۔ کتنے مسلمان آج بھی ایسے ہیں جو مشرکانہ رسوم اختیار کیے ہوئے ہیں۔ شادی بیاہ کے معاملات کے اندر دیکھیے،
کہیں پر اگر سفر کر رہا ہے تو مسلمان کو تو اللہ کے نبی نے یہ دعا سکھلائی کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا، بس یہ دعا پڑھ کر سفر کرو، اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. لیکن داڑھی ٹوپی والوں کو بھی دیکھا گیا کہ کہیں شادی بیاہ کے لیے اگر ان کی گاڑی نکل رہی ہے تو ٹائر کے نیچے ناریل لا کر رکھ رہا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ شاید میں ایکسیڈنٹ سے محفوظ ہو جاؤں گا. اللہ تعالی حفاظت فرماوے، اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے. وجہ اس کی ہے کہ ہم نے دین سیکھا ہی نہیں، بس اپنے باپ دادا مسلمان تھے، ہم مسلمان ختنہ کرنے کو اور بریانی کھانے کو دین سمجھا ہے. اسی کو اکبر الہ آبادی نے کہا، انہوں نے دین کہاں سیکھا ہے جا جا کے مکتب میں، انہوں نے دین کہاں سیکھا ہے جا جا کے مکتب میں، پلے کالج کے چکر میں، مرے صاحب کے دفتر میں. تو دین اگر نہیں سیکھا تو یہ کچھ ہونے والا ہے. آج آپ دیکھیے دھڑلے سے عائشہ خدیجہ نام رکھنے والی لڑکیاں بھی غیروں کے ساتھ نکاح کے اندر مبتلا ہو رہی ہیں. تو دین کے نہ سیکھنے کا نتیجہ ہے. گویا اس آیت کے ذریعے سے ہم کو یہ سبق سکھایا گیا، اگلا گرا پچھلا ہوشیار. اللہ تعالی ہمیں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.